الله الرحمن الرحيم. إني وجدت وجهي للذي فطر السماوات والأرض على ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك، بسم الله والله أكبر. بے شک میں نے اپنا منہ اس اللہ تعالیٰ کی جانب کر دیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، دین ابراہیم پر سب سے منہ موڑ کر قائم ہوں، اور میں مشرکوں میں سے ہرگز نہیں ہوں. بے شک میرے تو نماز بھی، قربانی بھی، مرنا بھی اور جینا بھی، سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے. میں گواہی دیتا ہوں اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے، اور میں تو سرتاپا فرما برداروں میں سے ہوں. اے اللہ، یہ قربانی تیری ہی جانب سے ہے اور تیرے ہی لیے ہے. اللہ کے نام پر ذبح کرتا ہوں، اور اللہ ہی سب سے بڑا ہے. اللهم تقبل مني ومن امت محمد صلى الله عليه وسلم. اے اللہ، تو میری جانب سے اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ قبول فرما لے. بسم اللہ، اللہ اکبر.